أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ان شاء اللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توفیق سے ہماری 1400 سال کی تاریخ میں جن علماء کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خاصی شہرت اور ان کے نام کو کافی اونچا کیا ہے، ان میں سے امام مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ کی زندگی کے مختلف پہلو آپ کے سامنے رکھے جائیں گے. میں جو باتیں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں اسی کو اشاری زبان میں ہمارے برادر زبیر ابن حمزہ حفظہ اللہ جو ہے اس کو اشاری زبان میں بیان کریں گے انشاءاللہ. تو یہ جو موضوع ہے آج کا، مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ، قبل اس کے کہ ہم آپ کی زندگی کے مختلف گوشوں سے واقف ہوں، یہ جاننا بہت ضروری ہوتا ہے کہ ہم نے اس موضوع کا انتخاب کیوں کیا. اس لیے کہ ہماری ایک بڑی تاریخ ہے، 1400 سال کی تاریخ کوئی چھوٹی تاریخ نہیں ہے، اور 1400 سال کی تاریخ میں ہر صدی میں مختلف علاقوں میں اس قدر عظیم تعداد میں علماء ہیں کہ صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی انہیں جانتا ہے. جن علماء کی تاریخ ہم تک پہنچی ہے، پہلی صدی ہجری، دوسری صدی ہجری، تیسری صدی اور 15ویں صدی ہجری جو چل رہی ہے، جن علماء کے نام ہمیں ملتے ہیں، ان کی زندگیاں ہمیں ملتی ہیں، وہ ہزاروں کی تعداد میں ہیں. کئی علماء ایسے ہیں جن سے ہم واقف نہیں ہیں، اور اس پہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے. صرف اندازہ لگائیے آپ، مسند احمد کی جو حدیث ہے، ابو ذر الغفاری اس کے راوی ہیں رضی اللہ عنہ، کہ کہاں 124,000 انبیاء اور کہاں قرآن مجید میں 25 نام. احادیث مبارکہ سے کچھ نام لیں گے تو کچھ نام، جسے حافظ ابن کثیر نے ذکر کر دیا ہے رحمہ اللہ. انبیاء علیہ السلام جو اتنی عظیم تعداد ہیں، ان میں سے مطلب کچھ حصہ ہی نہیں ہے جن کے نام ہمیں ملتے ہیں. تو پھر ان علماء سے متعلق ہم کیا کہیں گے کہ کتنے علماء ہوں گے جبکہ نام ہی ہمیں ہزاروں پر ملتے ہیں، تو حقیقی معنوں میں کتنے رہیں گے؟ ہر علاقے میں، مختلف زمانوں میں، یہ صرف اللہ ہی جانتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر صدی سے صرف انہی لوگوں کو زندہ رکھا، باقی رکھا، یعنی زندہ سے مراد ان کے ناموں کو زندہ رکھا، ان کی زندگیوں کو زندہ رکھا، جن لوگوں نے اپنی زندگیوں کو اللہ کے دین کے لیے لگائے. ورنہ جو مسلمان بھی اپنی زندگیوں کو بس اپنی ذات کی حد تک رکھا، خود کی عبادتیں کیں، بس اپنی بیوی بچوں کے لیے انہوں نے زندگی گزاری، اچھی چیز ہے، نجات کے لیے بندوبست کر لیا اپنے لیے، تو وہ ان کی زندگی ہے، بس ان کی. لیکن جن لوگوں نے اپنی زندگی کے ساتھ ساتھ اللہ کے نام کو بلند کرنے کی کوشش کی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دین کی تبلیغ کی کوشش کی، اس کے لیے جد و جہد کی، اس کے لیے قربانیاں دیں، اپنے بیوی بچوں کی قربانی، وطن کی قربانی، مالی قربانی، صحت کی قربانی، سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں گمنام نہیں کیا. انہیں
اللہ سبحانہ وتعالی نے جس قدر انہوں نے دین کو آگے پہنچایا، دین کو بلند کیا، اللہ نے ان کے نام کو بھی بلند کیا، اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کے کردار کو باقی رکھا، ان کی تبلیغی کاوشوں اور جد و جہد کو اللہ سبحانہ وتعالی نے باقی رکھا۔ اور ایسے بھی نہیں کہ مغزوب جھوٹے قصے ہیں، سند کے طور پر معتبر کتابوں میں۔ تو اس اعتبار سے ہم کس کس کی زندگی کو لیں، کس کو پڑھیں اور کس کو سنائیں، اللہ اکبر۔ مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ آج زیر بحث ہیں، ہم ان سے متعلق معلوم کریں گے انشاءاللہ۔ ہم نے ان کا انتخاب کیوں کیا؟ یقیناً کچھ مقاصد ہیں۔ ایک مقصد یہ بھی تھا جس کو میں نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی توفیق سے ان کی زندگی پر کہنے کے لیے کوشش کی، کہ آپ تفسیر کی کتابوں کو اٹھا کے دیکھیے، امام مجاہد رحمہ اللہ کا نام بکثرت آتا ہے، بکثرت۔ اگر آپ حافظ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ کی تفسیر اٹھائیں تو کم و بیش آپ کو 700,000 کے قریب ان کی مرویات ملیں گے، آپ 1,000 کے قریب۔ اگر آپ امام ابن کثیر رحمہ اللہ کی تفسیر اٹھائیں گے، صرف المکتبۃ الشاملہ کی مدد سے ان کا نام ڈالیں مجاہد، تو ان کا نام، کیونکہ مجاہد لفظ آنے کے ساتھ مختلف معنوں میں آ سکتا ہے، لیکن مستقل بالذات ان کے نام کی میں بات کر رہا ہوں، تو وہ بھی سینکڑوں کی تعداد میں ہیں، سبحان اللہ۔ یعنی اتنا کثرت سے آنے والا نام ہے آپ کا، اس کے باوجود بھی لوگ ان سے واقف نہیں ہیں، اتنی مقدار میں ان کا نام آتا ہے، سینکڑوں کی تعداد میں، سینکڑوں مرتبہ، مبالغہ نہیں ہے، آپ دیکھ لے سکتے ہیں، اتنی مرتبہ ان کا نام آنے کے باوجود بھی مطلب ان سے لوگ واقف نہیں ہیں۔ یہ ایک واقعتاً تعجب کی بات ہے، اور تعجب کی بات یہ ہے کہ آپ کوئی بھی تفسیر کی کتاب اٹھا لیں، تفسیر ابن جریر الطبری، اس کے بعد کے تفاسیر، پھر ایک زمانے کے بعد ابن کثیر رحمہ اللہ کی تفسیر کو جو شہرت ملی، اس قدر نام آنے کے باوجود بھی عوام تو عوام، اچھی خاصی تعداد میں طلباء اور اچھی خاصی تعداد ایک اصحاب علم کی بھی لفظ مجاہد کے ساتھ مزید چیزوں سے واقف نہیں ہیں، ایک المیہ ہے۔ اس معنی میں اس نام سے واقف ہوں گے کہ امام مجاہد ہیں، یہ بھی کہ امام مجاہد ابن جبر وہ مکے کی بھی ہیں، لیکن مزید احوال پڑھنے کو سننے کو بہت کم ملتے ہیں، بالخصوص میں ہمارے اردو دنیا کی بات کر رہا ہوں۔ تو ایسے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی توفیق سے اس نام کا انتخاب اس لیے بھی کیا گیا کہ اس موضوع کی تیاری سے قبل ہماری بھی یہی حالت تھی، امام مجاہد رحمہ اللہ سے متعلق ہماری بھی کوئی خاص واقفیت نہیں، جبکہ نام عام، سب کی زبانوں پر آپ کا نام، کچھ بھی ورق اٹھا لیں آپ تفاسیر کا، کہیں نہ کہیں آپ کا نام آ جاتا ہے۔ تو یہ امام ابن جبر المکی، مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ ہیں، یہ وجہ تھی آپ کے انتخاب میں۔ امام مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ کی زندگی کا، زندگی کو پڑھنے سے متعلق جو انتخاب کیا گیا آپ کی شخصیت کو، ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آپ خاندانی طور پر کوئی بہت بڑے خاندان کے، بہت اثر و رسوخ والے، نہایت مالدار اور قبیلے کے اعتبار سے نہایت عظیم قبیلہ، ایسا نہیں، ایک معمولی انسان، معاشرتی اعتبار سے، سماجی اعتبار سے آپ کی کوئی وقعت نہیں، ظاہری اسباب کے تحت بتلا رہا ہوں میں آپ کو، ایک غلام، ایک عام انسان۔ ان کا خاندان کون سا خاندان ہے ان کا، کس قبیلے سے ہیں، آیا یہ واقعتاً مکے کے ہیں یا مکے سے باہر کے ہیں، ان کے آبا و اجداد کون ہیں، کون سا قبیلہ ہے، خاندان کیا ہے، کب آئے، کیا کچھ پتہ نہیں، صرف وہاں سے ان کی زندگی شروع ہوتی ہے جہاں سے انہوں نے تعلیم حاصل کی، پڑھا اور پڑھایا، اتنی ہی زندگی۔ اور بیشتر لوگوں کی زندگی ایسی ہی ہوتی ہے، 1400 سال کی تاریخ میں آپ علماء کی تعداد جتنی بھی آپ اٹھا لیں، بیشتر علماء، شروع دن سے میں بات کر رہا ہوں، بیشتر علماء، ان کا آغاز کیا ہے پتہ نہیں، کس گھرانے سے ہی نہیں معلوم، کیا ان کا خاندان، کچھ لوگ ہوتے ہیں علمی خانوادے کے، کچھ لوگ ہوتے ہیں پہلے ہی سے مشہور خاندان، اثر و رسوخ والے، بہت کم ایسے،
علماء کی بیشتر تعداد ایسی ہے جو ایک مقام کو پہنچنے کے بعد ہی لوگ ان سے واقف ہوتے ہیں، ان کو جانتے ہیں، ان کے نام سے ان کا علاقہ مشہور ہو جاتا ہے، ان کے نام سے ان کے خاندان کو شہرت ملتی ہے، ان کے نام سے ان کے آس پاس کے لوگ مطلب بھی شہرت حاصل کر لیتے ہیں۔ اکثر ایسی ہوتا ہے، ہماری 1400 سال کی تاریخ یہی بتلاتی ہے۔ تو امام مجاہد رحمہ اللہ کی زندگی کا انتخاب اس لیے بھی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہم ہندوستان میں یہاں رہتے ہیں، مدارس کے بیشتر طلبہ وہ ہیں جو خاندانی طور پر بالکل نہتے ہوتے ہیں، معمولی ہوتے ہیں، سماجی اعتبار سے ان کے اپنے گھر کا کوئی مقام نہیں، لیکن کسی دن وہ اس مقام کو پہنچ جاتے ہیں کہ بس لوگ انہی کی وجہ سے ان کے علاقے کو جانتے ہیں۔ بڑے بڑے علماء ان کے علاقے سے تک لوگ واقف نہیں رہتے، ان کے نام سے، ان کے کام سے۔ تو یہ ایک عظیم جو ہے نمونہ ہے ہمارے لیے، ایک حوصلہ ملتا ہے ان کی زندگی کو پڑھنے کے بعد کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہماری زندگیوں میں یہی ایک ایسی بات رکھی ہے کہ کبھی ہم اس بات سے پیچھے نہیں ہٹ جانا چاہیے کہ ہمارے پاس ظاہری اسباب ہیں کہ نہیں ہیں۔ اللہ پر توکل ہو، اللہ پر بھروسہ ہو، خوب محنت کریں، دن رات ایک کر دیں، تو یقیناً اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے امام مجاہد بن جبر رحمہ اللہ کے لیے جو راہیں آسان کیں وہ میرے اور آپ کے لیے بھی ہو سکتی ہیں۔ یہ بھی ایک عظیم مقصد تھا آپ کی زندگی کا انتخاب کرنے کے لیے۔ امام مجاہد بن جبر رحمہ اللہ کی زندگی کے انتخاب سے متعلق جو وجوہات اور اسباب تھے، یہی اسباب تھے اصل میں، بس ایک اور سبب جو ایک عموم ہے، کوئی خاص ان کے نام پر نہیں، ایک عمومی سبب جو حافظ ابن الجوزی رحمہ اللہ، ان کی جو کتاب ہے سید الخاطر، وہ کئی جگہ پر چھپی ہے مختلف عرب دنیا میں، مختلف علاقوں میں، لیکن یہ جو کتاب دیکھ رہے ہیں آپ، دیکھو یہ بھی سید الخاطر ہے۔ میں آپ لوگوں کو اس لیے بتلا رہا ہوں کہ اس میں بہت کم معلومات ہیں، ابھی ان کا جو ہے انتقال ہو گیا شیخ طارق بن عوض اللہ کا، تو انہوں نے یعنی اس کتاب میں بہت ساری باتیں وہ نقل کی ہیں جو عمومی طور پر سید الخاطر کے حوالے سے نہیں ذکر کی جاتی۔ سید الخاطر کی جو کتاب ہے حافظ ابن الجوزی کی رحمہ اللہ، تجربات کی روشنی میں لکھی گئی ہے۔ آپ ایک بڑے عالم دین ہیں، لمبی عمر تھی آپ کی، بہت لمبا پیریڈ ملا ان کو زندگی کا، پڑھے بھی پڑھائے بھی، ان کی زندگی کے کئی تجربات ہیں، بس تجربات کو جیسے جیسے دل میں بات آئی انہوں نے اسے نقل کر دیا ہے، انہوں نے جمع کر دیا، جو ایک طالب علم کے لیے، ایک معلم کے لیے تجربات کی روشنی میں تعلیم و تعلم سے متعلق عجیب و غریب باتیں ہیں اس کے اندر۔ لیکن اس میں کئی چیزیں ایسی ہیں جو عمومی طور پر مضبوط جو کتاب ہے اس میں وہ نہیں ہیں جو اس نسخے میں ہیں، اس لیے اتنا زخیم نسخہ ہے اور اس ایک محقق نسخہ بھی ہے۔ تو میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ حافظ ابن الجوزی رحمہ اللہ نے کہا کہ ہم لوگ بہت ساری چیزیں پڑھتے پڑھاتے ہیں لیکن دل نرم نہیں ہوتا، کبھی روایت سے متعلق باریکیوں میں چلے جاتے ہیں، کبھی دیگر چیزوں میں چلے جاتے ہیں، اس میں دل اتنا نرم نہیں پڑتا ہے، لیکن ایک ان فنی طور پر جو چیزیں ہیں اس سے ہٹ کر کے جب ہم اللہ کے رسول کے سیرت کو پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کی سیرت کو، علماء کی زندگیوں کو پڑھتے ہیں، تب جا کے دل نرم پڑتا ہے، تب جا کے آخرت کی یاد آتی ہے، ایسے حافظ ابن الجوزی نے لکھا رحمہ اللہ۔ تو اس لیے بھی ایک شخصیت کا انتخاب، اس لیے کہ ہمارے جو قدیم علماء ہیں خاص کر، وہ پڑھے بھی پڑھائے بھی خالص اللہ کے لیے، ایک کمانا، نوکری، معاش، کبھی پیش نظر کبھی جڑے ہوئے نہیں تھے ان سے، تو ان کی زندگیاں ان سب سے بالکل جو ہے بالکل پاک۔ تو ایسی ان کی زندگیاں پڑھتے ہیں تو ہمارے لیے ایک واقعتاً ایک ہدف ملتا ہے، ایک مقصد ملتا ہے، ان کی زندگی میں ایک مقصدیت تھی۔ تو یہ ایک مقاصد تھی امام مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ کی زندگی کے انتخاب میں۔ امام مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ کا جو تعارف ہے، آپ کا تعارف یہ ہے کہ تاریخ کی کتابوں میں آپ کا نام صرف اتنا درج ہے کہ مجاہد ابن جبر، بلکہ امام مجاہد، مجاہد پر سب تو سب کا اتفاق ہے، لیکن جبر سے متعلق بعض تاریخی حوالوں سے جبیر بھی نام ملتا ہے۔ کشف الظنون جس کے مصنف ہیں حاجی خلیفہ رحمہ اللہ، ترکی ہیں آپ، انہوں نے امام مجاہد بن جبر رحمہ اللہ کی جب تفسیر کا حوالہ دیا انہوں نے اس فہرست میں، تو مجاہد بن جبیر ہی نام لکھا ہے انہوں نے، جبکہ متفقہ طور پر جو ترجیح کے طور پر جو نام ہے آپ کا مجاہد بن جبر ہے، ابو الحجاج المزی رحمہ اللہ نے یہی ذکر کیا ہے تہذیب الکمال فی اسماء الرجال میں۔ تو آپ کا نام جو ہے مجاہد ابن جبر ہے رحمہ اللہ،
محمد ابن سعد رحمہ اللہ الطبقات الکبریٰ میں اپنی سند سے یہ ذکر کیا ہے کہ ابو الحجاج آپ کی کنیت تھی، حالانکہ آپ کے فرزند عبد الوہاب ہیں جن کا نام امام بخاری رحمہ اللہ کی التاریخ الکبیر میں ملتا ہے، جن کا ذکر میں آگے کروں گا انشاءاللہ. التاریخ الکبیر کے حوالے سے صرف ایک نام ملتا ہے عبد الوہاب آپ کے فرزندان میں سے، لیکن آپ کے فرزندان میں سے کوئی الحجاج بھی تھے کیا ہمیں اس کا کوئی پتہ نہیں چل سکا، لیکن ابو الحجاج آپ کی کنیت ہے مجاہد ابن جبر رحمہ اللہ. آپ مکے کے تھے، لیکن مکے میں کس قبیلے سے آپ تھے اس کا کوئی ذکر تاریخی کسی بھی کتاب میں نہیں ملتا ہے جتنی ہماری رسائی ہوئی ہے ہماری معلومات کے تحت. بلکہ امام مجاہد رحمہ اللہ قطعاً مکے کے تھے بھی نہیں، آپ کے والد محترم کہیں باہر سے آئے تھے. اب یہ بھی نہیں معلوم ہو سکا کسی بھی تاریخ کی کتابیں سے جو ہمارے پاس موجود ہیں جن تک ہماری پہنچ ہوئی ہے کہ امام مجاہد رحمہ اللہ کے والد مکے کے باہر سے تھے تو کہاں سے آئے تھے، اور آئے تھے تو ایک تاجر کی حیثیت سے آئے تھے یا مکے کا جو تقدس تھا اس وجہ سے آئے تھے یا اس بنیاد پر کہ کسی وجہ سے وہ پکڑ کر کے لائے گئے تھے کسی مارکہ کے تحت، واللہ اعلم. کوئی بات ایسی میرے علم میں نہیں ہے، اور جتنی ہمارے پاس معلومات ہیں تاریخ کی کتابوں سے جہاں آپ کا ترجمہ لیا گیا ہے کہیں ایسا کوئی نقطہ نہیں ہے. لیکن آپ اتنی تو بات ہے کہ آپ باہر کے ہیں، آپ کے والد محترم مجاہد بن جبر رحمہ اللہ، آپ کی والدہ، آپ کی بھائی بہن کون ہیں کوئی پتہ نہیں. جیسے میں نے کہا نا آپ کو کہ ایک عظیم عالم دین ہیں آپ، لیکن آپ کی سماجی زندگی سے متعلق کوئی خبر نہیں. اکثر ایسی ہوتا ہے 90% سے زیادہ، اگر آپ تاریخ کی کتابوں میں دیکھیں عظیم علماء کی زندگی آپ پڑھیں آپ دیکھیں گے کہ جو ہے ان کی اپنی حیثیت، ان کی اپنی ایک منفرد حیثیت، ان کا اپنا ایک منفرد مقام، ان کے آبا و اجداد کون، آگے پیچھے کون، اس کی کوئی خبر نہیں ملتی ہے. سبحان اللہ. یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوت العلم درجات. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اہل علم کو کس طرح کے گمنام خانوادہ سے نکال کے نام دیتا ہے دیکھیں اللہ رب العالمین. تو امام مجاہد بن جبر المکی رحمہ اللہ مکے کے جو تھے، مکے میں ایک قبیلہ تھا قریش کا جو بنو مخزوم، بہت ہی معروف قبیلہ. آپ دیکھیں گے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ، ام سلمہ رضی اللہ عنہا، یہ سب اسی قبیلے کے ہیں، بنو مخزوم کے، قریش کا ایک قبیلہ ہے. ابو جہل وہ تو کفر کی حالت میں مرا، وہ بھی اسی قبیلے کا. البتہ ان کے جو بھائی ہیں حارث بن ہشام، صحیح بخاری کی کتاب بدل الوحی میں ان کی روایت ملتی ہے، رضی اللہ عنہ صحابی ہیں بنو مخزوم کے. اکرمہ ابو جہل کے فرزند، صحابی رسول، بنو مخزوم. بنو مخزوم ایک بہت عظیم قبیلہ، نامور قبیلہ، شہرت یافتہ قبیلہ، اثر و رسوخ والا قبیلہ. بلکہ اس قبیلے کا جو اثر و رسوخ تھا اسی جنون کے تحت ابو جہل نے اسلام نہیں قبول کیا. اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس قدر عظیم قبیلہ تھا یہ. تو بنو مخزوم اس قبیلے کا ہی، اگر آپ کتب ستہ کے رجال اٹھا کے دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ کم و بیش 200 سے زائد ایسے آپ کو روات مل جائیں گے جو صحابہ، تابعین، تبع تابعین، پھر وہ لوگ جن کو بنو مخزوم نے آزاد کیا یا وہ لوگ جو بنو مخزوم کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا، ایسی بڑی تعداد آپ کو مل جائے گی جو مخزومی کہلاتے ہیں. تو یہ سب اسی قبیلے سے جو ہے مطلب جڑے ہوئے کسی نہ کسی شکل میں. مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ، اگر آپ دیکھیں تاریخ کی کتابوں میں، خاص کر کتب ستہ کے جو روات وغیرہ لکھے ہوئے ہیں، درج کیے ہوئے ہیں، آپ اس میں دیکھو ہوتا کیا ہے، کسی راوی کا نام ہوتا ہے اور اس راوی کے نام کے آگے کبھی ایسا لکھا ہوا رہتا ہے کہ مولا لبنی فلان، مولا لفلان. کسی فرد کا نام ہوگا اور یہ لکھا ہوا رہے گا کہ یہ ان کے غلام ہیں. کبھی یہ بات آتی ہے کہ یہ فلاں قبیلے کے غلام ہیں. تو آپ تھوڑا سا چوکنا رہیے اس باب میں کہ جب کسی نام کے آگے ایسا لکھا ہوا رہتا ہے کہ مولا علی فلان، مولا علی فلان، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ اس فرد کے آزاد کیے ہوئے غلام ہیں یا تو ان کے اپنے غلام ہیں. ایسا بہت ہے اور اکثر ایسا ہی ہوتا ہے. بڑی تعداد میں روات وہ ہیں جو کسی نہ کسی کے آزاد کیے ہوئے غلام ہیں، کسی نہ کسی کے. اور پھر یہ بھی بات آتی ہے کہ جب عمومی طور پر ایسا لکھا ہوا رہتا ہے مولا بنی ہاشم یا اس ایسی کوئی شکل ہو، تو آپ کو وہاں تھوڑا سا باخبر رہنا پڑتا ہے. ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ افراد یا کوئی فرد
کسی قبیلے کے کسی فرد کے ہاتھ پر اسلام قبول کرتے ہیں اور وہ ولاء الاسلام انہی کی طرف منسوب ہو جاتے ہیں. یا ایسا ہوتا ہے کہ ایک شخص کسی کو آزاد کر دیتا ہے, انما الولا لمن اعتق, صحیح بخاری کی حدیث ہے. تو پھر ایسی صورت میں بھی جو شخص آزاد کر دیتا ہے تو وہ انہی کی طرف منسوب ہوتے ہیں حدیث کی روشنی میں بھی. تو احادیث میں آپ دیکھو بڑی مقدار میں, بڑی تعداد میں روات وہ ہیں جو الموالی, کون ہیں الموالی. آپ رجال کو پڑھتے وقت اس نقطے کو پیش نظر رکھنا بہت ضروری. آپ دیکھو امام حاکم رحمہ اللہ کی جو کتاب ہے, یعنی کتاب معرفت علوم الحدیث, نہایت قدیم کتاب, 405 ہجری سنہ وفات آپ کا, گویا کہ آپ پانچویں صدی ہجری کے علماء میں سے ہیں. بالکل آخر آغاز کی اگر بات کرتے ہیں, امام حاکم رحمہ اللہ نے اپنی اس کتاب میں جو انواع ہیں, یہ امام حاکم رحمہ اللہ نے علوم الحدیث, مصطلح الحدیث, رجال سے متعلق یعنی مختلف, یعنی آپ نے انواع ذکر کی, ایک یہ ایک نو, ایسی ایک نو, ایسی ایک نو. کیوں؟ اس لیے کہ وہ جو پہلی دوسری اور تیسری صدی ہجری ہے وہ سب عصر الروایہ ہے, آسانی سے اپنی بات پیش کرنے والے. ان کے پاس اتنا وقت یا اتنا فراغ نہیں تھا کہ وہ اس حد تک اتنی تفصیلی باتیں ذکر کریں اور کتابیں تصنیف کی. جب ساری احادیث مدون ہو گئیں اور اسانید کی شکل میں آ گئیں تو ان اسانید کو پرکھنے کے لیے, ان اسانید کو پڑھنے کے لیے پھر جن چیزوں کی ضرورت تھی تو ان کے لیے یہ سب علوم سامنے آئے, پھر اتنے فراغ کے ساتھ یہ سب کام کیے گئے. سمجھ رہی بات آپ کو؟ اسی لیے اس سے پہلے وہ کام نہیں کیے گئے. کیوں؟ وہاں دوسرے کام تھے. جب ساری چیزیں ہو گئی ہیں اور آسانی کی شکل میں ساری روایت آ چکی ہیں, مدون ہو چکی ہیں, تو پھر ایک نئے کام اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کے بعد والوں کو ایسے کام عطا کیا. تو امام حاکم رحمہ اللہ نے اپنی اس کتاب میں جو علوم الحدیث, یعنی گویا کہ حدیث کو پڑھنے کے لیے, پڑھانے کے لیے, پہچاننے کے لیے, اس پر درک حاصل کرنے کے لیے جتنے علوم کی ضرورت ہیں, ان میں سے یعنی 43 جو نو ہے اس میں آپ نے ذکر کیا کہ ھذا النوع من معرفت هذه العلوم, یعنی معرفت الموالی و اولاد الموالی من رواۃ الحدیث فی الصحابہ والتابعین و اتباعہم. یہ ایک عظیم علم ہے, یعنی کون موالی ہے کون نہیں ہے یہ معلوم ہونا چاہیے کہ کسی کی نسبت کسی قبیلے کی طرف ہو جاتی ہے تو کیا وہ اس اصل قبیلے سے متعلق ہے یا اس قبیلے کے کسی فرد کے آزاد کیے ہوئے ہیں یا ان کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا ہے, وہ جاننا ضروری ہے. یہ اگر آپ تھوڑی گہرائی میں جائیں گے روات پر بحث کرنے کے لیے تو اس میں سے ذرا سی چوک آدمی کہیں بہک سکتا ہے, کچھ اور نتیجے پر پہنچ سکتا ہے. تو ایک نازک چیز ہے, یعنی کئی اس کے جو ہے مطلب اجزاء ہیں, اس میں سے یہ بھی ایک جز ہے جسے مستقل بیان کیا ہے. تو آپ اس میں کچھ دلچسپ واقعات بھی ہیں, آپ پڑھ کر کے دیکھیں. ماشاءاللہ امام زہری سے متعلق رحمہ اللہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے الموالی جو غلام قسم کے لوگ تھے, جو کسی کے ماتحت تھے, اللہ تعالیٰ نے دین کی سربلندی کے لیے کیسے انتخاب کیا ان کا, معاشرے میں کوئی حیثیت نہیں تھی ان کی. حافظ ابن الصلاح رحمہ اللہ جو بہت ہی فراغ کے ساتھ اس کام کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر دیا تھا, اس کام کے لیے یکسوئی انہوں نے مطلب جو ہے یکسوئی کا مظاہرہ کیا اس کام کے لیے. آپ نے نہیں, غلط ہے اس کی جو 64 جو قسم ہے اس میں حافظ ابن الصلاح رحمہ اللہ ملک شام کے علماء میں سے ہیں. دیکھیں النوع الرابع والستون معرفة الموالی من الرواۃ والعلماء, اور اس میں امام بلقینی رحمہ اللہ, حافظ عراقی, حافظ ابن حجر اور ابن الملقین, چاروں علماء کی جو شروحات ہیں مقدمہ ابن الصلاح پر سب اس میں درج ہیں. میں یہ بات اس لیے ذکر کر رہا ہوں کہ امام مجاہد رحمہ اللہ وہ موالی میں شمار کیے جاتے ہیں, وہ بنو مخزوم کے ایک مولا ہیں, غلام ہیں, اور یہ ایک فرد نہیں ہیں, ایسے سینکڑوں افراد ہیں. اس موضوع سے متعلق ہمیں یہ سب معلوم کر کے رکھنا چاہیے.
بالخصوص اگر ہم سنجیدگی سے اس عظیم علم کے لیے اگر ہم اپنا وقت لگاتے ہیں تو اس سے ہم پہلو تو ہی برت کر اس عظیم علم کو نظر انداز کر کے ہم اس پہ درک حاصل کبھی نہیں کر سکتے۔ بہرحال یہاں ضمناً ایک بات میں آپ کو یہ بھی بتلا دیتا ہوں کہ ابھی سعودی جامعات سے، کس جامعہ سے ہیں میں ڈھونڈنا چاہا مجھے نہیں مل سکا، دو رسالے چھپ چکے ہیں۔ ایک ہے مرویات الموالی من التابعین فی الکتب الستہ، بہت عظیم رسالہ۔ ایک اور رسالہ ہے الموالی فی القرون الاولی فی مکہ ودورهم فی خدمت الحدیث النبوی، بہت ہی عظیم کتاب۔ اس کے کچھ مباحث جو درج ہیں نیٹ پر موجود ہیں، کتاب ڈاؤن لوڈ کا آپشن اس میں نہیں ہے لیکن کئی چیزیں تعارفی طور پر پیش کی گئی ہیں اس میں۔ تو بہرحال امام مجاہد رحمہ اللہ موالی میں سے ہیں، آپ بنو مخزوم کے ایک مولا ہیں، لیکن بنو مخزوم کے کس فرد کے آپ مولا ہیں اس سلسلے میں روایات ہمیں بہت ہی مختلف ملتے ہیں۔ کچھ روایات ایسی ملتی ہیں کہ عبداللہ بن السائب صحابی رسول ہیں بلکہ صغار صحابہ میں سے ہیں، کہا کہ یہ ان کے غلام ہیں۔ کچھ روایات ایسی ملتی ہیں کہ وہ عبداللہ بن صائب کے نہیں بلکہ ان کے والد السائب ابن ابی السائب ان کے غلام ہیں۔ کچھ روایات ایسی ملتی ہیں کہ قیس بن السائب ان کے غلام ہیں۔ یہ تینوں بھی بنو مخزوم ہی کے ہیں، آپ بنو مخزوم کے ہیں ایک متفقہ بات ہے، لیکن بنو مخزوم کے کس فرد سے متعلق ہیں، اسی لیے الاعلام جو خیر الدین الزرکلی کی ہیں انہوں نے من بنی مخزوم اتنا لکھ دیا ہے کہ یہ متفقہ بات ہے۔ لیکن بنو مخزوم میں سے کس فرد کے ہیں، کس فرد کے آپ غلام ہیں، اس میں کافی اختلاف۔ اسی اختلاف کو رکھ کر کے یعنی حافظ ابن عبد البر رحمہ اللہ نے الاستعاب فی معرفت الاصحاب میں یعنی اس روایت ہی کو سرے سے آپ نے مسترب قرار دیا ہے، اس لیے کہ ترجیحات آپ کے پیش نظر نہیں رہی کہ کسی کو ترجیح نہیں دے سکے آپ، تو آپ نے اس روایت کو یعنی آپ نے مسترب قرار دیا۔ لیکن حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا کہ بات ایسی نہیں ہے، جو اکثر روایات میں جو بات ملتی ہے وہ یہ کہ صائب الصائب ابن ابی صائب اور ان کے جو فرزند ہیں عبداللہ وہ ان کے فرزند ہیں، تو گویا کہ وہ انہی کے جو ہے غلام ہیں۔ رہا مسئلہ قیس بن ابی صائب، ایک روایت ملتی ہے اس روایت پر کافی کلام کیا گیا، سنن ابی داؤد کی حدیث ہے جس میں بات آتی ہے کہ امام مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں اپنے آقا قیس بن الصائب کو مطلب ان کی کھینچ کے لے کے جاتا تھا، پکڑ کے لے کے جاتا تھا ہمیں، وہ نابینا ہو چکے تھے۔ ایسی ایک روایت ملتی ہے اور اس روایت سے متعلق مجھے تفصیلی کلام شیخ محمد ناصر الدین البانی کا نہیں مل سکا رحمہ اللہ، جو آپ کی صحیح ابی داؤد وغیرہ جو مطلب الگ ہوئی ہے۔ البتہ اس میں جو المنت الکبریٰ ہیں دکتور ضیاء الرحمن اعظمی حفظہ اللہ، وہ اس حدیث کو جو اسنن الصغریٰ کی شرح ہے مفصل کم و بیش 3 صفحات پر پھیلا ہوا کلام ہے، بہت ہی سیر حاصل گفتگو کی ہے اور اس میں اس روایت کو آپ نے ضعیفی قرار دیا ہے۔ تو آپ بنو مخزوم کے غلام تھے، یہ ایک متفقہ بات ہے۔ ضمناً ایک بات، آخری بات، علامہ ابن خلدون رحمہ اللہ عبد الرحمن ابن محمد 808 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، مقدمہ ابن خلدون جو آپ کا ہے تاریخ پر جو مقدمہ ہے، اس میں آپ نے ایک دلچسپ بحث بہت تفصیلی طور پر لکھی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یہ منظور تھا کہ اللہ کے دین کی اس عظیم خدمت کے لیے عرب کے مقابل عجم کی بڑی خدمات اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے لی۔ تو اس ضمن میں الموالی جو ہوتے ہیں وہ غیر عرب ہیں، جو عرب کے ماتحت تھے، تو ان کا بھی اس میں انہوں نے ذکر کیا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے الموالی سے بھی کیسے عظیم دین کی خدمت لی۔ اور پھر اس میں کئی ایک تفصیلی باتیں بیان کی ہیں کہ مروان بن عبد الملک جو بادشاہ گزرے ہیں، تو ان کے عہد امارت میں امام زہری رحمہ اللہ گئے تھے ان کے پاس، یہ امام حاکم رحمہ اللہ اور پھر حافظ ابن الصلاح رحمہ اللہ نے بھی ذکر کی، لیکن امام حاکم نے اپنی سند سے بیان کیا اس واقعے کو کہ امام زہری رحمہ اللہ جب عبد الملک بن مروان کے پاس گئے تو عبد الملک بن مروان نے ان سے پوچھا کہ مکے میں کون ہیں، تو کہا کہ عطا بن ابی رباح، کہا کہ یمن میں کون ہیں، کہا کہ طاؤس بن کیسان، کہا کہ شام میں کون ہیں، کہا کہ مکحول، مصر میں کون ہیں، کہا کہ یزید بن ابی حبیب، بصرہ میں کون ہیں، ایسے مختلف نام، کہا کہ مختلف نام جب سامنے آنے لگے کہ کہا کہ سب کے سب تو موالی ہیں، تو موالی عرب پر راج کر رہے ہیں کیا؟ تو امام زہری رحمہ اللہ نے بہت ہی عظیم جواب دیا
میں ان کا ایک جواب ان کے الفاظ میں سنا دیتا ہوں. ایک سطر میں ہے, کہاں ہے کتاب وہ, امام حاکم کی رحمہ اللہ. دیکھیے بڑی دلچسپ بات آپ نے کی, تاریخ میں یاد رکھیے اس بات کو, لکھ کے رکھ لیجیے گا اور دامن سے باندھ لیجیے اور ہمیشہ پیش نظر رکھیے. اور امام زہری رحمہ اللہ کو کتنا اطمینان تھا اور کبھی آپ مروب نہیں ہوئے, جیسے کہ بہت سارے مدارس کے فارغین مروب ہو جاتے ہیں, اپنا حلیہ بگاڑ لیتے ہیں, اپنے آپ کو عالم دین کہنے کو شرماتے ہیں, اس صف میں کھڑے کرنے کو جو ہے مطلب تھوڑا سا ہچکچاتے ہیں. یہ ایک عظیم عظیم دولت ہے. یہ امام زہری رحمہ اللہ نے جب سارے باتیں کیں کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی امام زہری نے کہا عبد الملک بن مروان کو آخر میں کہ یا امیر المؤمنین انما ہوا امر اللہ ودینہ من حفظہ سادہ, جو اس کی حفاظت کرتا ہے, جو اس کو یاد کرتا ہے, جو اس کی بقا کے لیے جیتا ہے سادہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سیادت اسی کے لیے رکھی ہے, سرخروئی اسی کے لیے رکھی ہے. ومن ضیعہ سقط, اور جو اسے ضائع کر دیتا ہے اس کا مقام گر جاتا ہے. ایسے آخری میں کہا امام زہری نے رحمہ اللہ. یہ بڑی عظیم بات ہے, جبکہ امام زہری رحمہ اللہ غلام نہیں تھے, یاد رکھ لیجیے, وہ موالی میں سے نہیں, لیکن آپ موالی کی تعریف کر رہے ہیں. بلکہ یعنی بڑے بڑے جتنے بھی علماء ہیں یہ تقریباً سب کے سب الموالی میں شمار ہوتے ہیں. آپ ذرا دیکھیں, آپ کتب ستہ کے رجال میں اٹھا کر کے دیکھیں آپ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسی ان لوگوں کو وسعت عطا فرمائی. امام مجاہد رحمہ اللہ کا سن ولادت کیا ہے, اس سلسلے میں یہ بات طے شدہ ہے کہ آپ 21 ہجری کو پیدا ہوئے عہد فاروقی میں. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ مدینۃ الرسول میں تھے اور مکے میں آپ کی ولادت ہوئی. اس طرح سے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تو آپ کی ولادت سے کافی پہلے آپ کا انتقال ہوا, اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی ولادت, عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی وفات سے گویا کہ 3-4 سال کا عرصہ تھا جب آپ کی ولادت ہوئی, تو گویا کہ نہ آپ کی لقاء سماعتوں کو اس میں بات آتی ہی نہیں. عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ سے بھی آپ کی روایت نہیں ہے, وہ اس کا ذکر تو ہم آگے کریں گے انشاءاللہ. تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں آپ کی ولادت ہوئی, اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور خلافت کی اگر بات کرتے ہیں اور ان کے آخری زمانے کی بات, تو اسلام کافی دور تک پھیل چکا تھا. یہ کیوں کہہ رہا ہوں میں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی خلافت کے آخری دور میں مکہ میں مدینہ میں جو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں یا ابو بکر صدیق کے زمانے میں جو بڑے بڑے صحابہ تھے, وہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی خلافت کے آخری دور میں وہ صحابہ نہیں تھے. کچھ کا تو انتقال ہو چکا تھا, کچھ صحابہ تو حالانکہ بڑے بڑے علماء صحابہ, بڑے بڑے صحابہ کا انتقال بھی ہو گیا تھا, اور کچھ بڑی تعداد میں صحابہ مکہ اور مدینہ چھوڑ کر کے جو مختلف علاقے ہیں, جیسے مصر فتح ہو گیا تھا, عراق فتح ہو چکا تھا, ملک شام فتح ہو چکا تھا, تو یہ سب علماء وہاں چلے گئے تھے. تو گویا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے عہد خلافت میں صحابہ بٹے ہوئے تھے. یہ بھی ایک پیش نظر رکھنا چاہیے جب آپ کسی مطلب شخصیت کا مطالعہ کرتے ہیں اس دور کے اعتبار سے, کیونکہ اگر آپ یہ دیکھیں گے کہ کچھ صحابہ مکے میں تھے, مدینے میں تھے, لیکن ایک وقت تھا وہ مکے مدینے میں نہیں تھے. بھلے ہی اس علاقے میں کسی کی ولادت ہوئی ہوگی, لیکن اگر آپ ان کی روایت پڑھ کر کے دیکھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ کبھی ان سے لقاء نہیں, کبھی ان سے سما ثابت نہیں, جبکہ وہ بھی مدینے کے ہیں, وہ بھی مدینے کے, بہت ممکن ہے ان کی ولادت سے پہلے وہ شہر چھوڑ کے چلے گئے ہوں. تو عہد فاروقی کے آخری دور کے اگر بات کرتے ہیں تو مکہ مدینے کے بیشتر صحابہ, کچھ کا تو انتقال ہو گیا تھا. اب دیکھو معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ, ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ, وہ تو وہاں تھے یمن میں, اور پھر ابو ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ مدینے میں تھے. جب ملک شام فتح ہوا تو یزید بن ابی سفیان, یزید بن معاویہ نہیں, یزید بن معاویہ کے چچا یزید بن ابی سفیان رضی اللہ عنہما, انہوں نے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے کہا کہ جو ہے مطلب ہمیں علماء چاہیے, تو آپ نے یمن سے معاذ بن جبل کو, ابو موسیٰ الاشعری کو, اور ابو ایوب الانصاری کو, اور ابو الدرداء کو رضی اللہ عنہ اجمعین, سب کو وہاں بھیج دیا. مختلف علاقوں میں بٹ گئے تھے وہ لوگ, سلمان فارسی بھی اسی میں تھے رضی اللہ عنہ. تو ایسی صورت میں یہ وہ دور ہے جب صحابہ بڑی بڑی تعداد میں, یعنی بڑے صحابہ یا تو انتقال کر گئے تھے یا مختلف علاقوں میں پھیل چکے تھے بڑے علماء صحابہ جو ہیں. امام مجاہد بن جبر المکی رحمہ اللہ, ایسی صورت میں آپ کی مکی میں ولادت ہوئی, اور ظاہر بات ہے آپ عہد فاروق کے آخری دور میں 21 ہجری میں آپ کی ولادت ہوئی, تو آپ کچھ بڑے ہوئے 10 سال کے آس پاس کے, پھر آپ نے پڑھنا شروع کیا علماء سے. تو جن علماء سے آپ نے پڑھا, تو یہ بھی ایک پیش نظر ہمارے ہونا چاہیے کہ ایک باریک چیز ہے,
ایک ایک شخص ہوتے ہیں، ایک راوی ہوتے ہیں، ایک عظیم عالم دین ہوتے ہیں، ان کے اساتذہ میں ایک 20-25 نام ملتے ہیں، تو ہمیں یہ فرق کرنا ضروری ہوتا ہے کہ یہ راوی یا یہ عظیم عالم دین ان سے پڑھے تو کم و بیش کہاں پڑھے اور کتنی عمر تھی ان کی، فرق ہوتا ہے اس میں۔ انسان کی عمر جیسے جیسے بڑھتی ہے اس کی عقل پختی ہوتی ہے۔ ایک طالب علم مان لیجیے کہ 10 سال کی عمر کا ہے، وہ ایک عظیم عالم دین کے پاس جا کر کے بیٹھا اور پڑھا اور ان کے درس میں سے استفادہ کیا، ظاہر بات ہے وہ 10 سال ہی کا لڑکا تھا اور وہ عظیم عالم دین کا انتقال ہو گیا، بہت ممکن ہے وہ بڑے ہو کر کے کہہ سکتے ہیں کہ میں نے فلاں سے پڑھا، تو ان کی عمر کا بھی دخل رہتا ہے اس میں کہ آپ نے اپنی عمر میں کتنا پڑھا، ان سے کیا لیا آپ نے، کتنا سیکھا آپ نے، یعنی آپ تو بالکل چھوٹی چیزیں پڑھنے کی عمر تھی آپ کی اور آپ عظیم عالم کے درس میں تو بیٹھے ہیں، استفادہ کتنا کیا آپ نے۔ ہاں یقیناً ان کے مجلس کی جو برکت ہے، جو تبرک ہے انشاءاللہ جو اللہ نے رکھی وہ تو ملے گی آپ کو، لیکن وہ جو گہرائی میں اپنی بڑی عمر میں جو پڑھایا کہ آپ نے اتنی ساری باتیں لی آپ نے، تو یہ باتیں اثر ہوتی ہیں اس میں۔ تو امام مجاہد رحمہ اللہ نے جن اساتذہ سے پڑھا ہے، ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ کتاب الجرح والتعدیل ان کی جو کتاب ہے اس میں جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 319 جو ترجمہ کا جو نمبر ہے 1469، اس میں جن علماء کے نام لکھے صحابہ میں سے کہ کہا کہ ابن عمر، ابن عباس، جابر، ابو حریرہ، ابو سعید الخدری، ابو ریحانہ، ان سب کے نام آپ نے ذکر کیے ہیں رضی اللہ عنہ اجمعین، لیکن عبد الرحمن ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ نے کتاب الجرح والتعدیل میں، ذرا اس کو احتیاط سے لکھیے گا کہ کتاب الجرح والتعدیل میں جو ہمارے پاس ہے یہاں پر، امام ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ نے ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا ان کے تعلق سے لکھا ہے کہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا سے جو مرویات ہیں امام مجاہد کی، کہا کہ مرسلن ولم یسمع منہا، کہ آپ ام المومن عائشہ رضی اللہ عنہا سے سماع ثابت نہیں ہیں، جو بھی روایت ملتی ہیں وہ مرسل روایت ہیں، بات ایسی نہیں ہے، یعنی عظیم جو علماء ہیں جنہوں نے ان پر نقد کیا ہے، علی بن المدینی ہیں رحمہ اللہ، آپ نے ثابت کیا کہ ام المومن عائشہ رضی اللہ عنہا سے آپ کی جو روایات ہیں وہ سماع ثابت ہے آپ کا، رحم اللہ، کہ یعنی بس حرفین، بس کچھ باتیں پڑھی آپ سے قرآت سے متعلق، زیادہ نہیں پڑھ پائے، کہا کہ میں زیادہ نہیں پڑھ پایا ان سے، اگر میں ان سے پڑھ لیا ہوتا، خوب استفادہ کر لیا ہوتا تو میرے لیے اس سے بہتر ہے۔ ایسا ہوتا ہے کہ جس کے اندر علم کی سچی طلب ہوتی ہے، سچا احساس ہوتا ہے، حقیقی معنوں میں فکر مند ہوتا ہے، علم کا جو جنون ہوتا ہے وہ واقعی جنون کسی کو میسر ہو، اور اس کے جیتے جی انتقال ہوئے تو چھوڑو، جیتے جی کوئی عالم دین ہیں ان سے کسی وجہ سے پڑھنا میسر نہیں ہو رہا ہے، وہ درد ان سے محسوس کر سکتے ہیں آپ، ان سے پوچھ سکتے ہیں آپ، جیسے ایک طالب علم ہے کلاس میں بیٹھا ہے، استاد آ رہے ہیں، ہاں ابھی ان کا پیریڈ ہے، جیسے میں ہمارے زمانے کی بھی بات کر رہا ہوں، کیونکہ جس دور میں ہم لوگ جی رہے ہیں نا تو یہ سب چیزیں ہمیں جلدی سمجھ میں نہیں آتی، کیونکہ ہم بالکل ہی الگ فارمیٹ ہیں، ہمارا الگ انداز ہے، ہمارا بالکل الگ رخ اختیار کر گئے ہم لوگ، ہمارے 8 پیریڈ ہوتے ہیں، ہمارے پاس جو ہے باقاعدہ نام لکھے ہوئے ہیں، پہلا حصہ ان کا، دوسرا حصہ ان کا، تیسرا حصہ ان کا، ہمیں اس کا احساس نہیں ہے کہ آج یہ استاذ نہیں ہے، چلو نہیں ہے، ہم کبھی سو بھی جاتے ہیں، ہم کبھی باہر گھومنے بھی نکل جاتے ہیں، کبھی ٹہلتے بھی رہتے ہیں، کبھی ہو سکتا ہے کچھ لا یعنی کام بھی کریں، کبھی ہو سکتا ہے ہم کو مسخرہ بھی کر لیں، ہو سکتا ہے کچھ اور بھی کام کر لیں، ہو سکتا ہے ہم کچھ مطالعہ بھی کر لیں، یہ ہماری صورت حال ہے۔ ہمارے اسلاف ایسے نہیں تھے، ہمارے اسلاف کسی کے پاس جاتے نا، استاذ سے ان کا تعلق بامانہ ہوتا، ایک مقصد کے تحت ہوتا، اسی لیے وہ لیتے اور جم کے لیتے، کوئی دقیقہ نہیں چھوڑتے، حتیٰ کہ آپ میرے پاس، میرا وہ موضوع نہیں ہے، آپ الجامع الاخلاق الراوی و آدابِ سامع اٹھا کے دیکھ لو، آپ خطیب بغدادی رحمہ اللہ کی، آپ نے کچھ ایسے واقعات ذکر کیے ہیں کہ علماء آپس میں گلے ملتے، یحییٰ بن معین رحمہ، سفیان ابن سعید الثوری رحمہ اللہ نے معانقہ کیا اور ایک مسئلہ پوچھنے لگے، کہا کہ بھئی پہلے معانقہ تو اچھے سے کر لو، کہا کہ انتقال ہو گیا تو آپ کا پہلے مسئلہ بتلا دو، بات ہمارے لیے ہنسی کی ہے، ان کے لیے بہت سنجیدگی کی بات، ان کے لیے بہت معنی رکھتی ہے بات، وہ کروڑوں کروڑوں روپے سے بڑھ کر کے تھی ان کی بات، ہمارے لیے ایک ہنسی کی بات، ہم سمجھتے ہیں کہ بہت بہت دیوانگی ان کو، بہت زیادہ اوور کر لے رہی ہیں، ایسا ہم سمجھتے ہیں، ہمارا مزاج ایسا ہے،
यहया इब्न माईन और अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह के यानी सुफयान इब्न सईद अस्सौरी रहमतुल्लाह एक मजलिस में बैठे थे, सवालात करने लगे। उसके बाद कहा कि आप कौन है? कहा कि मैं सुफयान। कहा कि कौन सुफयान? सुफयान इब्न सईद। कहा कि हाँ सुफयान इब्न सईद। अच्छा अबू अब्दुल्ला? कहा कि हाँ अबू अब्दुल्ला। अस्सौरी? कहा कि अस्सौरी। अरे पहले क्यों नहीं बताते? कहा कि अगर आपका इंतकाल हो गया होता तो ये बात नहीं सुनता ना मैं आपसे। ये उनके लिए बहुत बड़ी बात, हम नहीं बतला सकते, मैं भी नहीं बतला सकता, हमारे अंदर भी वो जज्बात नहीं है, हम समझ नहीं सकते उस बात को। ये इनके पास ये चीज़ थी। इब्न जुरैज कहते रहमतुल्लाह, मेरे लिए मेरे बी बच्चों से बढ़कर, मेरे माल से बढ़कर के मैं उनसे वहीं पढ़ लिया होता, लेकिन मैं उस उस्ताद से नहीं पढ़ सका। मैं एक दुख, एक दर्द, एक अफसोस, झूठा अफसोस नहीं, इस तरह की चीज़। तबकातुल हनाबिला जो किताब है काजी अबू आला अल-हंबली के रहमतुल्लाह, हमारे पास नीचे आप देखें अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह का तर्जुमा हयात बहुत मुफस्सल है। उसमें अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह के बारे में उन्होंने लिखा है कि अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ने कम बेश 15 बड़े बड़े इलाकों के, नहीं मैं मुल्क की बात कर रहा हूँ, जैसे हम बोलते हैं हिंदुस्तान, हम जैसे बोलते हैं सऊदीया, ऐसे जो नाम लेते हैं बड़े बड़े नाम। कहा कि मैं सब जगह गया, जाकर के मैंने पढ़ा किया, सब कुछ किया, लेकिन मैं अर्रे नहीं जा सका। मैं जरीर इब्न अब्दुल हमीद अर्राज़ी रहमतुल्लाह, बहुत अजीम आलिम दीन, उनके बारे में मोहम्मद इब्न उस्ताद तबकात में लिखते हैं रहमतुल्लाह कि युरहल इलैही, आप वो थे कि दुनिया पूरी सफ़र करके आपके पास आती थी। इमाम अहमद बिन हम्बल ने कहा कि मेरे पूरे अज़दीका, मेरे पूरे दोस्तों अहबाब, मेरे जिसे हम शरीक दर्स कहते हैं, सब चले गए पढ़ने के पास उनके पास। लौकान इंदी 50 दिरहमन, अगर मेरे पास 50 भी दिरहम होते, लरहल तो इलैही, मैं उनके पास चला गया होता। मैं उतने भी नहीं थे मेरे पास, और ज़िंदगी भर अफसोस करते रहे मैं नहीं जा सका उनके पास। ये अफसोस होता है, हम कैसे समझ पाएंगे उनको? हमारा मिजाज क्या है? हम जामे मोहम्मद में पढ़ रहे हैं तो यही मेरे असातिज़ा, जामे दारुसलाम अमराबाद में जो असातिज़ा है उनसे मेरा क्या लेना देना है, जामे मोहम्मद में जो पढ़ा रहे मालिकों में उनसे मेरा क्या लेना देना है, जामे सलवे बनारस है, हत्ता के मान लें कि दारुल उलूम देवबंद है, किसी फन के बहुत माहिर होंगे आप, अख़्ज़ोरत वाली बात अलग हो सकती है, आप कांट छांट के ले सकते हैं अगर उतना तमक्कुन हो, और वाकईतन शख्सियत भी ऐसी हो। दारुल उलूम नदवतुल उलमा है, सऊदी जामियात हैं, ऐसे भी जामियात हैं जहां हम पहुंच नहीं सकते, लेकिन एक दर्द, एक अफसोस कि मैं इस आलिम के पास नहीं पढ़ सका, मैं उस उस्ताद के पास नहीं पढ़ सका, मैं उनके पास की जो बातें हैं मैं बराह रास्त में सुन नहीं सका उनसे। ये कम अज़ कम तमन्ना, इस पर अजर मिलेगा, क्योंकि तलब इल्म का हिस्सा है, वो अजर मिलेगा, अजर मिलेगा हमको, बेमाना तमन्ना नहीं होगी वो हमारी। लेकिन हमारे पास क्योंकि उतना शोर नहीं है, हसासियत उतनी नहीं है, जैसे उमूमी तौर पर दुनियावी एतबार से जो चीज़ें हमारे अंदर रंग लाती हैं, चूँकि इस माने में नहीं है तो वो चीज़ें उतनी हमें समझ में नहीं आती। जब हम गहराई में जाके पढ़ते हैं तो बड़ा अजीब लगता है कि ऐसी तमन्नाएँ थी इनकी। बहरहाल ये इब्न जुरैज रहमतुल्लाह इनके बारे में ऐसा कहा करते थे। कुतैबा इब्न सईद हम जानते हैं बहुत अजीम आलिम दीन, और 90 साल की उम्र में इंतकाल हुआ। हाफिज़ इब्न खुज़ैमा रहमतुल्लाह वो जो खुरासान के आलिम थे, और ये मर्व में रहते थे, अलमरवज़ी हैं कुतैबा इब्न सईद, वो भी खुरासान बहुत बड़ा इलाका उस दौर में, आज जो है तकरीबन वो इल्मी एतबार से गुमनाम हो गया, ना के बराबर हो गया, वो किसी ज़माने में वो सबसे ज़्यादा मरकज़ था इल्म का वो। तो इब्न खुज़ैमा रहमतुल्लाह कहते हैं कि मैं आपके पास पढ़ने के लिए जाना चाहा, मेरे वालिद ने कहा कि नहीं, पहले कुरान हिफ्ज़ कर लो बाद में। यह है तज़किरतुल हुफ़्फ़ाज़ में है इमाम ज़हबी की रहमतुल्लाह, यह वाक़िया। जब मैं हिफ्ज़ कर लिया तो मेरे वालिद ने कहा कि अभी कुतैबा इब्न सईद के पास मत जाओ, पहले इस रमज़ान में तरावी सुना दो। मैंने सुना दिया। जब मैं गया मैं तो हिशाम इब्न अम्मार, जैसे मैं पहुंचा मरहूम में, उनके इंतकाल की खबर दी। कहा कि मुझे इतना अफसोस, इतना कल्क हुआ। जब मैं इस वाक़े को पढ़ा तो मैं समझा कि भाई इब्न खुज़ैमा के दर्द को कैसे समझूँ मैं, नहीं समझ ही नहीं पा रहा हूँ, क्योंकि कभी ऐसे जज्बात हमारे अंदर थे नहीं, कभी किसी उस्ताद का नाम लेके हमारे दिल में बात नहीं आई कि इतने बड़े आलिम थे मैंने पढ़ा नहीं उनके पास, कि जिससे मैं इब्न खुज़ैमा की रहमतुल्लाह उस दर्द को मैं बांट सकूँ, उन पर शरीक हो सकूँ मैं। अल्लाहु अकबर। बहरहाल हत्ता कि इमाम मुजाहिद रहमतुल्लाह, ये जो सुनन तिर्मिज़ी है, आप जो किताबु तफसीर है सुनन तिर्मिज़ी आवाखिर में है, किताबु तफसीर का जो सबसे पहला बाब है आप पढ़ करके देख लीजिए, उसमें वो एक उमूमी बाब है, किसी आयत की तफसीर नहीं है, उमूमी बाब है। उसमें इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह ने अपनी सनद से नकल किया है इमाम मुजाहिद के हवाले से। इमाम मुजाहिद के शागिर्द इमाम आमश रहमतुल्लाह वो कहते हैं कि इमाम मुजाहिद रहमतुल्लाह से मैंने सुना कि इमाम मुजाहिद रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि लौ कुंत क़रअतु क़िरात इब्न मसऊद लम अहतज इला अन असअल इब्न अब्बास अन कसीर मिन अल-क़िरआत मिन अल-क़ुरआन मिम्मा सअलतु। यानी अब्दुल्लाह बिन अब्बास से मैंने तफसीर तो बहुत पढ़ी, आगे जिक्र आएगा उसका इंशाअल्लाह, बहुत पढ़ा मैंने, लेकिन किसी आयत करीमा की एक और क़िरात भी है,
وہ جو عبداللہ بن مسعود سے جو قرات ملی ہے وہ ان کے پاس میں پڑھ لیا ہوتا تو بہت زیادہ ان کے اس چیز کا میں محتاج نہیں ہوتا. یعنی عبداللہ بن عباس سے بہت کچھ جو پوچھا میں بہت کچھ پوچھا وہ اگر ان کی قرات سے میں براہ راست ان سے پڑھ لیا ہوتا تو بہرحال مجھے اتنی چیزیں درپیش نہیں ہوتی، اتنی مشکلات مجھے نہیں آتی. خود امام مجاہد کو اس کا احساس. تو طلب علم کے اندر چونکہ شعور کی کمی ہے ہمارے اندر، میں ایک لفظ میں اگر کہنا چاہوں مجموعی اعتبار سے میں الگ نہیں ہوں، ہم سب ایک ہی ہیں. طلب علم کا جو شعور چاہیے، طالب علم کہلانے کا جو ایک استحقاق والی جو بات ہے وہ ہمارے دور میں اتنی کم ہے، اتنی کم ہے کہ ہم فارغ ہونے کے بعد بھی بس ایک بیوی بچے اور کہیں امام کہیں مدرس سیلری، اس میں ہم چونکہ زندگی نکال رہے ہیں تو وہ شعور ہمارے اندر نہیں ہے. بہت کم ہم دیکھتے ہیں کسی فرد کو جو اس شعور کے ساتھ جی رہا ہو، اس احساس کے ساتھ جی رہا ہو. جسے ہم کتب ستہ کے جو رجال ہیں، قدیم علماء ہیں، ان کی زندگیوں کو کتاب نہیں ملتی ہے تو کم از کم ان کو دیکھتے ہوئے ہم سمجھ لیں کہ بھئی ایک حصہ ہے ان کتابوں کا، ایسا سمجھ نہیں پا رہے ہم. جس کو بھی ہو ہم کتاب ہی سنانا پڑ رہا ہے، کتاب ہی سے پڑھ کے سنانا پڑ رہا ہے. شخصیت کے طور پر کسی کا نام لینا بہت مشکل ہے ہمارے لیے. یہ صورت حال ہے. بہرحال یہ ایک چیز ہے. چلیے امام مجاہد رحمہ اللہ سے متعلق ایک اور بات پڑھتے ہیں. وقت کتنا ہے؟ ہاں پانچ منٹ باقی ہے، ایک چیز پڑھ لیتے ہیں. امام مجاہد رحمہ اللہ ہو یا کوئی اور عالم دین ہو، خصوصاً قدیم علماء کی میں بات کر رہا ہوں، دور حاضر میں بھی قدیم علماء سے متعلق اگر ہم بات کرتے ہیں تو جو طبقات کا جو علم ہے کہ طبقہ اولا، طبقہ ثانیہ، طبقہ ثالثہ، علماء کے جو طبقات ہوتے ہیں اس کو بھی سمجھنا بہت ضروری ہے. دیکھیں ہم انشاءاللہ کبھی اس موضوع کو لے کر کے مستقل ہم پڑھیں گے کہ طبقات سے متعلق کیا بات ہے، کیونکہ بہت ہی چونکہ ہم کو سنجیدگی سے پڑھنا ہے تو اس سب چیزوں کو پڑھنا پڑے گا ہم کو. تو طبقات سے متعلق ہم لوگ پڑھیں گے انشاءاللہ ہمارے مکتبے میں جو ہماری بدھ والی کلاس ہے باذن اللہ. لیکن یہاں صرف اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ اس چیز کو جاننا ضروری ہے، یہ جو طبقات ہیں ایک اجتہادی پہلو ہے، یہ بھلے ہی یہ نصوص سے جا کر کے نصوص سے مستمد کیا ہوا ہی علم ہے، یہ طبقات کا جو علم ہے، لیکن یہ علماء کے اجتہادات پر ہے. جیسے فضائل الصحابہ بولتے ہیں اس کا تعلق علماء کے اجتہادات سے نہیں، ابوبکر کی فضیلت ہے، عمر کی فضیلت ہے رضی اللہ عنہ اجمعین، وہ کسی کا اجتہاد ہے کیا؟ نہیں، نص رسول اللہ کی بات ہے صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن طبقات جو ہیں صحابہ کے، تابعین کے، یہ علماء کے اجتہادات پر مبنی ہیں. بعض علماء نے پورے صحابہ کو ایک طبقہ، کہاں ابوبکر صدیق، کہاں انس بن مالک. ابوبکر صدیق کا انتقال کب ہوا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے 2.5 سال کے بعد. انس بن مالک کا انتقال کب ہوا رضی اللہ عنہ؟ لیکن پورے صحابہ ملا کر کے ایک طبقہ، سمجھ رہے ہیں آپ، پورے صحابہ ملا کر کے ایک طبقہ، 100 سال پر محیط ایک طبقہ. اگر آپ امام حاکم کو دیکھیں رحمہ اللہ معرفت العلوم الحدیث میں صحابہ کے کئی طبقات کیے ہیں آپ نے، وہ سمجھنے میں بڑی آسانی ہوتی ہے. اب دیکھ لیجئے وہ ہمارا موضوع نہیں. تو امام مجاہد رحمہ اللہ جو ہے وہ اوساط تابعین میں شمار ہوتے ہیں. دیکھیں اگر آپ تقریب التہذیب میں جائیں گے حافظ ابن حجر کی رحمہ اللہ، اس میں جب طبقات کی بات آتی ہے تو بالکل ہی الگ الگ انداز ہے وہ. آپ اسے ہر کتاب میں جا کے مت جوڑیے گا. وہ کتب ستہ کی جو روات ہیں اس سے متعلق ابن حجر رحمہ اللہ کے ترتیب شدہ طبقات ہیں، آپ اسی پہ تطبیق دیں، سب جگہ جا کے تطبیق نہ دیں. ابن حجر رحمہ اللہ کے پاس جو صحابہ جو طبقات ہیں وہ 12 طبقات ہیں روات کے. پہلا جو طبقہ ہے وہ صحابہ کا، کل صحابہ ایک طبقہ. پھر تابعین میں کبار تابعین، اس میں کبھی وہ مخضرم ہے تو وضاحت کر دیتے ہیں. اس کے بعد اوساط تابعین، اس کے بعد تیسرا طبقہ، چوتھا طبقہ وہ ہے جو اوساط تابعین کے علی الفور بعد میں آتا ہے. پانچواں طبقہ وہ ہے جو صغار تابعین کا ہے. چھٹواں طبقہ وہ ہے جو صغار تابعین کے دور کو پائے، سمجھ رہے ہیں آپ. تو یہ جو امام مجاہد ہیں ابن حجر کے پاس اگر بات کرتے ہیں آپ رحمہ اللہ، تو آپ اوساط تابعین میں سے، یعنی صحابہ، کبار تابعین، اوساط تابعین. اوساط تابعین کا مطلب ابن حجر کے پاس یہ ہوتا ہے رحمہ اللہ کہ کسی بھی صحابی سے، کسی بھی کبار صحابہ میں سے. حالانکہ صحابہ کا ایک ہی طبقہ نا، کل صحابہ کا ملا کے ایک طبقہ، ابو بکر سے لے کر ابو طفیل عامر بن واصلہ تک، ایک ہی طبقہ. اس کے بعد کبار تابعین، اس کے بعد اوساط تابعین. اوساط تابعین میں ابن حجر ان علماء کے نام درج کرتے ہیں جو صحابہ سے روایت تو کرتے ہیں لیکن کسی بھی کبار صحابہ میں سے ان کی روایت منقول نہیں ہے. بات واضح ہوئی آپ کو؟ نقطہ واضح ہوا؟ کبار صحابہ سے نہیں، لم یروی احد من کبار صحابہ. ایسا ہو تو پھر وہ اوساط تابعین میں عمومی طور پر شمار کرتے ہیں. تو آپ اوساط تابعین میں شمار کیے جاتے ہیں. امام ذہبی رحمہ اللہ
تذکرۃ الحفاظ، اس میں بھی آپ کو اوساط تابعین میں شمار کیے ہیں. الطبقات الکبریٰ ابن سعد کی سب سے مستند اور قدیم کتاب ہے اس موضوع سے متعلق، اس میں بھی آپ جو ہے مدینہ، پھر مکہ، مکہ میں پہلے طبقہ اولا، طبقہ ثانیہ، طبقہ ثانیہ میں آپ کا شمار کرتے ہیں رحمہم اللہ اجمعین. یہ ایک میں نے ہلکے پھلکے انداز میں اشارہ کیا، جب آپ مستقل جب کسی سند کا دراسہ کرتے ہیں، ایک راوی سے متعلق دراسہ کرتے ہیں، تو کئی پہلو ہوتے ہیں، کسی پہلو کو بھی آپ نظر انداز نہیں کر سکتے. کوئی پہلو زیادہ غالب رہے گا، کوئی پہلو چھوکے نکل جائے گا، لیکن سب چیزیں وہاں پہ کام کرتی ہیں. تو میں آپ کو ایسے بس اشارہ کر رہا ہوں. اس کے بعد انشاءاللہ ہمارے جو امام مجاہد رحمہ اللہ ہیں، ان سے متعلق علماء نے ان کے حق میں کیا کہا ہے، اس کو میں نے دو حصوں میں تقسیم کیا ہے. ایک ان کے علم کی عمومی تعریف کہ وہ کس درجے کے عالم دین تھے، ایک تفسیر کے باب میں ان کی کیا حیثیت تھی ایک مستقل الگ. انشاءاللہ میں نماز کے بعد اس کا ذکر کروں گا. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.